يسلم فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب، ونزلنا من السماء ماء مبارك فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نبيل رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرسل وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفرأينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. محترم حاضرین جمعہ، دینی میرے بھائیوں، بزرگوں، ساتھیوں، پردہ نشین خواتین، ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی بزرگی اس اللہ رب العالمین کے لیے جس نے ہمیں، آپ کو اور دنیا میں بسنے والے انسانوں کو پیدا کیا. بعد ابو بشمار درود و سلام کی ڈالیاں نچھاؤ اللہ کے تمام پیارے نبیوں پر، خصوصاً ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجے. اللہ صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم حاضرین جمعہ، آج کے خطبہ جمعہ میں ہمارے گفتگو کا عنوان ہے عشر ذوالحجہ، اللہ رب العالمین کے پسندیدہ ایام. اسلامی کیلنڈر کا یہ 11واں مہینہ ہے اور آج ذو القعدہ کی 29ویں تاریخ ہے. اس کے بعد ذی الحج کا مہینہ آنے والا ہے. اللہ رب العالمین نے بہت سارے دنوں کو، بہت ساری راتوں کو، بہت سارے دنوں پر، بہت ساری راتوں پر فضیلت دیا ہے. آپ دیکھیں کہ سال کے سارے دن برابر نہیں ہوتے، یا سال کی سارے راتیں برابر نہیں ہوتی. کچھ راتیں ایسی ہیں کہ جن کا مقام اللہ رب العالمین کے نزدیک دوسری راتوں کے مقابلے میں زیادہ ہے. کچھ ایام ایسے ہیں، کچھ دن ایسے ہیں کہ جن کا مقام اللہ رب العالمین نے دوسرے دنوں کے مقابلے میں زیادہ رکھا ہے. مثال کے طور پر راتیں تو بہت تھیں، مگر جو مقام شب قدر کو حاصل ہے، جو مقام لیلۃ القدر کو حاصل ہے، کیا وہ مقام اور مرتبہ کسی رات کو حاصل ہے؟ نہیں حاصل. راتوں میں سب سے بہترین رات لیلۃ القدر کی رات، شب قدر کی رات. اسی طریقے سے دن تو بہت تھی، مگر جو مقام، جو مرتبہ ذی الحج کی ابتدائی 10 دنوں کو حاصل ہے، کیا کسی دوسرے ایام کو وہ مقام حاصل ہے؟ نہیں حاصل، وہ مرتبہ نہیں حاصل. ذی الحج کی ابتدائی 10 دن یہ بڑے فضیلت والے ایام، بڑے مرتبے والے دن،
ذوالحج کے ابتدائی 10 دن یہ وہ ایام ہیں، یہ وہ دن ہیں کہ جن کے افضل الایام ہونے، جن کے افضل الایام ہونے کی گواہی خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ سال کے جتنے بھی دن ہوں گے دنوں میں سب سے بہترین دن یہ ذوالحج کے ابتدائی 10 دن تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحج کی ابتدائی 10 دنوں میں نیک عمل کی ترغیب دی ہے، نیک عمل پر بھی بات ہے، اور ذوالحج کی ابتدائی 10 دنوں کا مقام و مرتبہ دین اسلام کے اندر کیا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ان 10 راتوں کی قسم بھی کھائی ہے، سورہ فجر کی ابتدائی دو آیتوں کو پڑھی کہ والفجر ولیالی عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی، اور 10 رات سے کیا مراد ہے؟ اکثر مفسرین جمہور مفسرین کا کہنا ہے کہ ان 10 راتوں سے مراد ذوالحج کی ابتدائی 10 راتیں، اور امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر کے اندر، تفسیر ابن کثیر کے اندر اسی رائے کو صحیح قرار دیا ہے۔ تو کیا معلوم ہوا کہ ذوالحج کی ابتدائی 10 ایام جو آنے والے ہیں وہ بہت ہی اہم ہیں، وہ بہت ہی مقام و مرتبے کے حامل ہیں، لہذا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ذوالحج کی ابتدائی 10 دن جو ہیں ان کی آمد کو ہم اپنے لیے باعث خیر و نیکی سمجھیں، اور ان ایام میں، ان دنوں میں ہم کثرت کے ساتھ نیکی، کثرت کے ساتھ اعمال انجام دینے کی کوشش کریں، کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین کو راضی کرنے اور اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی کوشش کریں، کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین کی جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ میں نے بتایا کہ سال کے جتنے بھی دن 307 ہوں، 362 ہوں، 365 ہوں، جتنے بھی دن ہیں، تمام کے تمام دنوں میں سب سے بہترین دن ذوالحج کی ابتدائی 10 دن۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں راوی حدیث میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الى اللہ من هذه الایام یعنی ایام العشر، قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان ایام میں کیے جانے والے اعمال، ذوالحج کی ابتدائی 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ سال کے آپ 365 دنوں میں جو بھی عمل کرتے ہیں، ان 10 دنوں میں وہ اگر عمل انجام دیتے ہیں تو وہ عمل اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ صحابہ نے پوچھا قال یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی اتنا محبوب نہیں ہے، ایک انسان ہے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی راہ میں نکالتا ہے، ایک انسان ہے اپنی مال و دولت کو اللہ رب العالمین کی راہ میں نکالتا ہے، تو کیا وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی اتنا محبوب نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا ولا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی اتنا محبوب نہیں ہے جتنا کہ محبوب عمل اس ایام میں کیے جانے والوں پر اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے، الا مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مستثنا قرار دیا اس شخص کو، الا رجل خرج لنفسه وماله، مگر ایک انسان ہے جو اپنی جان اور اپنے مال کے ساتھ اللہ کی راہ میں نکلتا ہے، یعنی خود بھی اللہ کی راہ میں نکل رہا ہے، اپنی مال و دولت کو لے کر کے اللہ کی دین کے لیے نکل رہا ہے اور نکلتا ہے اور کچھ لے کر کے واپس نہیں آتا، یعنی اللہ رب العالمین کی راہ میں شہید ہو جاتا، تو اس کا مقام اللہ رب العالمین کے نزدیک زیادہ ہے، محبوب ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسا عمل نہیں جو ان ایام میں کیے جانے والے عمل کا مقابلہ کر سکے۔ تو ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ ہماری یہی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان ایام سے ہم فائدہ اٹھائیں، ان ایام سے ہم استفادہ کریں، اور ان ایام میں ایسے اعمال انجام دینے کی کوشش کریں کہ ان اعمال سے اللہ رب العالمین ہم سے خوش ہو جائے، اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے، اللہ رب العالمین ہمیں جنت دے۔ آخر یہ جو ذوالحج کی ابتدائی 10 دنوں کی اتنی زیادہ اہمیت کیوں ہے؟
وجہ کیا ہے، حکمت کیا ہے، سبب کیا ہے؟ تو امام ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ نے بخاری کی شرح فتح الباری کے اندر وجہ بیان فرمائی، حکمت بیان کی کہ ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں کو اتنی زیادہ اہمیت حاصل کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ والذی یظہر رنگ سببا فی امتیاز اشد ذی الحجۃ لمکان اجتماعی امہات العبادت فیہ وہی الصلاۃ والصیام والصدقۃ والحج ولا یتعدی ذلک فی غیرہ. کہتے ہیں کہ ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں کو جو یہ مقام حاصل ہے، جو یہ مرتبہ حاصل ہے، اس کی وجہ یہ معلوم ہوتی ہے کہ اس عشرے میں، اس 10 دنوں کے اندر تمام کے تمام اہم اہم عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں، اکٹھی ہو جاتی ہیں، جیسے نماز، اسی طریقے سے صدقہ، روزہ، حج، عظیم ترین عبادتیں یہ کیا عشرے میں جمع ہو جاتی ہیں. ولا يتعدى ذلك في غيره، اور اس کے علاوہ دوسری مناسبتوں میں یہ اہم اہم عبادتیں جمع نہیں ہوتی. یہ ذی الحج کا ابتدائی 10 دن ہی وہ ایام ہے کہ جن کے اندر نماز بھی داخل ہے، روزہ بھی داخل ہے، صدقہ بھی داخل ہے، حج بھی داخل ہے. اسی لیے اس ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں کو وہ مقام اور مرتبہ حاصل ہے. باقی وہ کون سے اعمال ہیں جو اس ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں میں انسان کو، مسلمانوں کو کرنی چاہیے؟ سب سے پہلا عمل جو ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سب سے افضل عمل، حج اور عمرہ کے مناسک کو ادا کرنا. آپ جانتے ہیں کہ جس کو اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمرہ کرنے، یا جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق حج کے مناسک ادا کرنے کی اللہ توفیق دے دے، اس کا بدلہ کیا ہے؟ اس کا بدلہ جنت ہے. اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ کیا، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بخاری و مسلم کی بڑی مشہور روایت ہے کہ عالم الملك الى الامر كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنة. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عمرہ کے بعد دوسرے عمرہ کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ، ایک عمرہ کے بعد دوسرے عمرہ کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ، والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنة. اور حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ ہے ہی نہیں، حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ ہے ہی نہیں. حج مبرور کسے کہتے ہیں؟ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جس حج کو انجام دیا جائے، اور جس حج کے اندر اس کو فجور نہ انجام دیا جائے، جس حج کے اندر اللہ کی نافرمانی نہ کی گئی ہو، اس کو حج مبرور کہتے ہیں. اور حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ نہیں. حج کے تعلق سے ہمارے یہاں کا جو مزاج اور نظریہ اور سوچ بنی ہوئی ہمارے مسلمانوں کا، ہمارا کیا مزاج بنا ہوا ہے؟ ہم حج کب کرتے ہیں کہ ہماری امت میں پھیلنے لگتی ہے، جب ہم کچھ نہیں کر پاتے ہیں تب جا کر کے حج کرتے ہیں. یہ طریقہ صحیح نہیں. ہماری سوچ ہے کہ ہم بیٹیوں کی شادی کر لیں گے، بیٹوں کی شادی کر لیں گے، گھر بار بنا لیں گے، سب کچھ کر لیں گے، پھر سب کچھ دنیا داری سے جب فری ہو جائیں گے تب جا کر کے حج کریں گے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. جس کے اوپر جب حج واجب ہو جائے، حج واجب یعنی اس کے اوپر اتنا اس کے پاس پیسہ ہے، اس کے پاس اتنی دولت ہے، اور جسمانی اعتبار سے وہ طاقت رکھتا ہے، تو وہ فوراً اس کے اوپر حج واجب ہو جاتی ہے. تو سب سے پہلا عمل جو ہمیں اس عشرے میں کرنا چاہیے، مسلمانوں کو کرنا چاہیے اگر اللہ رب العالمین نے توفیق دی ہے، تو حج اور عمرے کے مناسک کو ادا کرنا. اسی طریقے سے اس عشرے میں کیے جانے والے اعمال میں سے بہترین اور افضل اور محبوب عمل روزہ ہے. روزہ رکھنا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ایک عام نفلی روزے کی فضیلت کیا ہے؟ ایک عام نفلی روزے کا مقام و مرتبہ کیا ہے اللہ کے نزدیک؟ انسان اللہ کی رضا کے لیے صرف ایک روزہ رکھتا ہے، وہ بھی عام نفلی روزہ رکھتا ہے، اس کے اوپر واجب نہیں ہے، لیکن وہ روزہ رکھتا ہے، اس کا مقام اور مرتبہ جانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، امام عبد یصوم یوم فی سبیل اللہ الا بعد اللہ بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کوئی انسان اللہ رب العالمین کی راہ میں ایک روزہ رکھتا ہے، اللہ رب العالمین کی راہ میں ایک روزہ رکھتا ہے، تو اس ایک روزہ رکھنے کی سبب میں، اس ایک روزہ رکھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے. سبحان اللہ. ایک کوئی انسان ایک روزہ رکھتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی راہ میں، تو اس ایک روزہ کی رکھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین
اس انسان کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے. اور جہاں تک ہے اس عشرے میں روزہ رکھنے کی تعلق کی بات ہے, جہاں تک اس ذیلحج کے ابتدائی 10 دنوں میں روزہ رکھنے کا معاملہ ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا تھا اور آتا ہے, حدیثوں سے پتہ چلتا ہے, صحیح احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذیلحج سے لے کر کے 9 ذیلحج تک لگاتار روزہ رکھتے تھے. اور اگر آپ 9 دن کا روزہ نہیں رکھ سکتے, 8 تاریخ سے 8 تاریخ تک کا روزہ نہیں رکھ سکتے, تو کم سے کم 9ویں ذیلحج کا روزہ رکھنے کا اہتمام ضرور کریں. 9ویں ذیلحج کا روزہ رکھنے کا اہتمام ضرور کریں, اس کی بڑی فضیلت آئی حدیث کے اندر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسلم روایت ہے, کہ سو کو یوم یا رب اللہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والتی بعدہ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ عرفات کے روزے کے تعلق سے, یعنی 9ویں ذیلحج کے روزے کے تعلق سے مجھے اللہ رب العالمین کی ذات سے امید ہے کہ اس روزہ کے رکھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین پچھلے سال کے 1 گناہوں کو معاف فرمائے گا اور آنے والے 1 سال کے گناہوں کو معاف فرمائے گا. یعنی اگر کوئی انسان ذیلحج کے 9 تاریخ کا روزہ رکھتا ہے تو اس کے 2 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. سوچیے, 1 دن کا روزہ انسان رکھتا ہے, 2 سال کے صغیرہ گناہوں کی معافی ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. لہذا ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم اس عشرے میں اگر پورا روزہ نہ رکھ سکیں تو کم سے کم 9ویں تاریخ کا روزہ رکھنے کا اہتمام ضرور کریں. اسی طریقے سے میرے بھائیوں, اس عشرے میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک بہت ہی بہترین عمل جو انسان کی زندگی کا لازمی حصہ ہے وہ نماز ہے. آپ جانتے ہیں نماز یا آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کے سکون کا ذریعہ, دل کے سکون کا سبب اور جسمانی بیماریوں سے شفا کا ذریعہ. ایک انسان اگر پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے, نماز کو ادا کرتا ہے, وہ دنیا کی تمام پریشانیوں, مصیبتوں, تکلیفوں اور غموں سے نجات پا سکتا ہے. یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک انسان دیندار ہو اس کی زندگی میں نماز نہ ہو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک انسان متقی ہو اس کی زندگی میں نماز نہ ہو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک انسان اللہ رب العالمین کی جنت پانے کا دعوے دار ہو اس کی زندگی میں نماز نہ ہو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک انسان اللہ رب العالمین کی رضا کا خواہش مند ہو اور اس کی زندگی میں نماز نہ ہو. جو مومن ہوگا وہ نماز پڑھے گا, جو دیندار ہوگا وہ نماز پڑھے گا, جو متقی ہوگا وہ نماز پڑھے گا. ایک انسان کی زندگی میں نماز نہ ہو یہ ناممکن سی بات. ایک مسلمان کی زندگی میں نماز نہ ہو, ایک مومن کی زندگی میں, ایک متقی انسان کی زندگی میں نماز نہ ہو, یہ ہو ہی نہیں سکتا. ایک مومن کا, ایک متقی کا, ایک دیندار انسان کا نماز سے بڑا گہرا رشتہ ہے, بڑا گہرا رشتہ ہے. جو مومن ہوگا وہ نماز کی پابندی کرے گا. تو کہنے اور بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ نماز ہمیں ہر وقت ہر آن ادا کرنی ہے, پوری زندگی ادا کرنی ہے, لیکن خاص طور سے اس عشرے میں ہمیں نماز کی پابندی زیادہ اہتمام کے ساتھ کرنی چاہیے اور با جماعت مسجد میں آ کر کے ادا کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ فرض نماز کے علاوہ ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ جب اللہ رب العالمین کو اس عشرے میں کیے جانے والے اعمال سب سے زیادہ محبوب ہیں, سب سے زیادہ پسند ہیں, تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ فرض نمازوں کے علاوہ جو سنن رواتب ہیں, جو سنت مؤکدہ ہے, اسی طریقے سے جو نوافل ہیں ہم ان کا بھی اہتمام کریں, جیسے سنن رواتب کا صرف آ چکا کہ ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعت ہے, اسی طریقے سے ظہر کے بعد 2 رکعت ہے, اسی طریقے سے مغرب کے بعد 2 رکعت ہے, عشاء کے بعد 2 رکعت ہے, فجر کی نماز سے پہلے 2 رکعت ہے. یہ جو 4-12 سنت مؤکدہ ہے, سنن رواتب ہے, جن کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاصا اہتمام کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کی بات کی, تو ہماری بھی یہی کوشش ہونی چاہیے. چونکہ ہم اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کرتے ہیں, چونکہ ہمارا آئیڈیل اور ہمارا نمونہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, لہٰذا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ فرض نمازوں کے علاوہ ہماری کوشش یہ ہو کہ ہم سنت مؤکدہ کا بھی اہتمام کریں, ہم نوافل کا بھی اہتمام کریں, ہم سنن رواتب کا بھی اہتمام کریں. کیونکہ جو انسان نوافل کا اہتمام کرتا ہے, جو انسان نوافل کی پابندی کرتا ہے, اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اس انسان سے اللہ محبت کرتا ہے. اللہ کا وعدہ ہے کہ اس انسان کو اللہ رب العالمین اپنے قریب رکھتا ہے. بڑی مشہور روایت ہے بخاری,
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من عاد علی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی حدیث قدسی ہے کہ من عاد علی ولی فقد عادتہ بالحق, اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے, جو میرے متقی انسان سے دشمنی کرتا ہے, میں اس کے خلاف اعلان جد کرتا ہوں. کون فرما رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے کہ جو میرے ولی سے, ولی کون ہے؟ جو نماز پڑھتا ہے, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز کا اہتمام کرتا ہے, حدیث کی روشنی میں وہ انسان ولی ہے, وہ انسان متقی ہے. ہمارے یہاں ولی کا درجہ ایک الگ ہے, ہمارے یہاں ولی کا درجہ ایک الگ ہے, وہ ان کا اپنا فلسفہ ہے, اپنی سوچ ہے, لیکن کتاب و سنت کی روشنی میں ولی وہ انسان ہے, متقی وہ انسان ہے جو نماز کا اہتمام کرتے ہو, جن کے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر ہو, جس کے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف ہو, جس کی زندگی میں ایمان ہو, وہ اللہ کا ولی ہے. تو ولی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے من عاد علی ولی فقد عادتہ بالحق, جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے, میرے متقی انسان سے دشمنی کرتا ہے, میں اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. سبحان اللہ, میں اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضته عليه, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جو میں نے اس کے اوپر فرض اعمال انجام, جو میں نے اس کے اوپر فرض کیے ہیں اس فرض اعمال کو انجام دیتا ہے. فرض روزے ہیں, فرض نمازیں ہیں, فرض زکات ہے, فرض حج ہے. جب انسان فرائض کو ادا کرتا ہے تو انسان کا قریبی بندہ بن جاتا ہے, وہ اللہ رب العالمین کا قریبی بندہ بن جاتا ہے. اور مزید اللہ کے رسول فرماتے ہیں يتقرب الي بالنوافل حتى احبه, اور جب ایک انسان فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرتا ہے, نفل نمازیں پڑھتا ہے, نفل روزے رکھتا ہے, نفل روز نفل صدقات و خیرات کا اہتمام کرتا ہے, جب ایک انسان فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرنے لگتا ہے تو اللہ کیا کہتا ہے؟ حتى احبه, تو میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں. اس سے جو فرض نماز کے علاوہ, فرض روزے کے علاوہ, فرض صدقات و خیرات کے علاوہ نوافل کا اہتمام کرنے لگتا ہے, میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اور جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے, فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهِ وَرِجْلَهُ الَّذِي يَمْشِي بِهَا. اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میرا کوئی بندہ فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرنے لگتا ہے تو میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں, اور جب میں کسی بندے سے محبت کرتا ہوں تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. کیا مطلب؟ اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں, اس کا کان بن جاتا ہوں, اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں, اس کا پاؤں بن جاتا ہے. مطلب صاف ہے کہ وہ انسان وہی دیکھتا ہے جو میں اسے دکھانا چاہتا ہوں, وہ انسان وہی سنتا ہے جو میں اسے سنانا چاہتا ہوں, وہ انسان وہی پکڑتا ہے جو میں اسے اجازت دیتا ہوں, وہ انسان اس راستے کی طرف چلتا ہے جس راستے کی طرف چلنے کی میں اسے اجازت دیتا ہوں. تو نماز کا اتنا بڑا فائدہ ہے, لہٰذا ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ فرائض نماز کے علاوہ ہم سنن کا بھی اہتمام کرنے کی کوشش کریں اور نوافل کا بھی اہتمام کرنے کی کوشش کریں ان شاء اللہ. اسی طریقے سے اس عشرے میں کیے جانے والے اعمال میں سب سے بہت ہی محبوب عمل اور بہت ہی پیارا پسندیدہ عمل اللہ رب العالمین کا ذکر ہے, اللہ رب العالمین کا کثرت کے ساتھ ذکر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امام ایام اعظم عند اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک یہ ذوالحج کی ابتدائی 10 دن ہیں, اللہ رب العالمین کے نزدیک یہ نہایت عظمت والے دن. فاکثروا فیہن من التہلیل والتکبیر والتحمید, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ لہذا اے مسلمانوں, تم اس عشرے میں کثرت کے ساتھ اللہ اکبر کہا کرو, کثرت کے ساتھ سبحان اللہ کہا کرو, کثرت کے ساتھ الحمدللہ کہا کرو. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا ذکر, اللہ رب العالمین کے ذکر کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے ذکر کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس انسان کو اللہ کا ساتھ مل جاتا ہے, اس انسان کو اللہ کی معیت نصیب ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسلم کی روایت ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ, میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اسے سلوک کرتا ہوں, میرا بندہ مجھ کو یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں, اور اگر وہ کسی مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں اسے بہتر مجلس میں یاد کرتا ہوں, اور اگر وہ بندہ میری جانب ایک بالشت قریب ہوتا ہے تو میں اس کی جانب ایک ہاتھ کے برابر قریب ہوتا ہوں, اور اگر بندہ میری جانب ایک ہاتھ کے برابر قریب ہوتا ہے اس کے نزدیک میں دو ہاتھوں کے برابر قریب ہوتا ہوں, اور میرا بندہ جب میری طرف چل کر کے آتا ہے اسے دور میں اس کی طرف دور کر کے جاتا ہوں.
تو کہنے اور بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ اس عشرے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ کثرت کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ صبح و شام ہمارا، اٹھنا بیٹھنا ہمارا، لیل و نہار ہمارا، کھانا پینا ہمارا اللہ رب العالمین کے ذکر کے ساتھ ہو، سونا ہمارا اللہ کے ذکر کے ساتھ ہو، اٹھے تو اللہ کا ذکر کریں، بیٹھے تو اللہ کا ذکر کریں، بازار ہو، گھر ہو، کہیں بھی ہو، تنہا ہو، جماعت کے ساتھ ہو، اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہی ذکر، یہی اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد کر قیامت کے دن ہمیں نجات دلا پائے گا۔ اللہ رب العالمین، بڑی بڑی فضیلتیں آئی، بڑی فضیلتیں آئی ہیں اللہ رب العالمین کے ذکر کی۔ چند وظائف ہیں، چند اذکار ہیں، خصوصی طور پر، عمومی طور پر آپ الحمدللہ کہا کریں، عمومی طور پر آپ اللہ اکبر کہا کریں، عمومی طور پر سبحان اللہ کہا کریں، لا حول ولا قوت الا باللہ کہا کریں۔ اس کے علاوہ چند وظائف ہیں جو احادیث سے ثابت ہیں، اور اس کا مقام و مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بڑی اہمیت پر زور دیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ترمذی کی صحیح روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میری ملاقات، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے، معراج پر گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میری ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام سے ہوئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام سے میری ملاقات ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام نے کہا کہ محمد تم اپنی امت کو میرا سلام پہنچانا، تم اپنی امت کو میرا سلام کہنا، اور اپنی امت کو یہ بھی خبر کرنا کہ جنت کی مٹی بہت اچھی ہے، جنت کی مٹی بہت اچھی ہے، اور جنت کا پانی بہت میٹھا ہے، اور جنت کی زمین بڑی ہموار ہے، اور سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کے ذریعہ جنت میں ایک درخت لگایا جا سکتا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ وہ کلمہ ہے، ایک انسان جب پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اور ابن ماجہ کی ایک روایت کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخت لگا کے شجرکاری کر رہے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ابو ہریرہ کیا میں تمہیں اس سے بہتر شجرکاری کے بارے میں نہ بتاؤں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہا کرو اس جملے کے بدلے میں، اس وظیفے کے بدلے میں، اس ذکر کے بدلے میں تمہارے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جائے۔ اس کے علاوہ بخاری اور مسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال سبحان اللہ وبحمدہ، کلمہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ، وظیفہ ہے، اللہ کا ذکر ہے، من قال سبحان اللہ وبحمدہ فی یوم مئات مرہ حطت خطاياه وان كان مثل زبد البحر، سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فضیلت سنیے ذکر کا، اللہ کے ذکر کا، اس وظیفوں کو، وظیفے کو یاد رکھیے، اور کثرت کے ساتھ اس عشرے میں پڑھنے کی کوشش کریے، اور اپنے گناہوں کی معافی اللہ رب العالمین سے کرائیے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں من قال سبحان اللہ وبحمدہ، کہ جس شخص نے دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ کا، صرف 2 جملہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ، جو بندہ اس جملے کو، اس وظیفے کو، اس ذکر کو دن میں 100 مرتبہ کہتا ہے، جانتے ہیں اس کا مقام کیا ہے؟ خود تک خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر، تو اس کے تمام کے تمام صغیرہ گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے، وان کانت مثل زبد البحر، اگرچہ وہ گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی ہونا۔ کس کی فضیلت ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ۔ ایک اور وظیفہ ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی، ابو داؤد کی صحیح روایت، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، کہ میں اللہ رب العالمین سے معافی مانگتا ہوں، اس اللہ سے جس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں، جو زندہ ہے، جو پوری کائنات کا محافظ ہے، پوری کائنات کا نگرا ہے، اور میں اللہ رب العالمین کے حضور توبہ کرتا ہوں۔ اس کلمے کی کیا فضیلت ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا جو بندہ اس کلمے کو کہتا ہے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے، اگر کہ وہ انسان میدان جنگ ہی سے بھاگا کیوں نہ، میدان جنگ ہی سے کیوں نہ بھاگا، کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو کہنے اور بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں یہ ایام دینے والا
ہے، لہذا ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ اس ایام میں ہم اللہ رب العالمین کا ذکر کر کے، اللہ رب العالمین کو یاد کر کے، قرآن کی تلاوت کر کے یا اسی طریقے سے نماز کی پابندی کر کے اور دیگر اعمال انجام دے کر کے اللہ رب العالمین کو راضی اور اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طریقے سے اس ایام میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک بہترین عمل، پسندیدہ عمل، محبوب عمل صدقہ سفر اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ اللہ نے آپ کو مال و دولت سے نوازا ہے، آپ کنجوسی نہ کریں، بخیلی نہ کریں، بلکہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، بہت محبوب عمل ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ بقرہ میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، میں نے تم کو جو دیا ہے، میں نے تم کو جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو۔ تب من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء، کہا کہ اس دن کے آنے سے پہلے پہلے جس دن نہ کاروبار کام آئیں گے، نہ دوستی کام آئے گی، نہ وہاں پر کسی کی سفارش قبول کی جائے، تو صدقہ کریں۔ اس عشرے میں صدقہ کرنے کی بڑی فضیلت ہے، اور جس طرح کی گرمی اور جس طرح کی تپش اور جس طرح کی دھوپ، اور ایسا لگتا ہے کہ سورج آگ اگل رہا ہو، اس طرح کی گرمی میں اگر آپ اللہ کل قیامت کی دنیا کی گرمی کا یہ عالم ہے تو اندازہ لگائیے کل قیامت کے دن گرمی کا کیا حال ہو سکتا ہے۔ اگر کل قیامت کے دن گرمی سے آپ بچنا چاہتے ہیں، اگر کل قیامت کے دن اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو سایہ ملے، اللہ کا سایہ ملے، اللہ کے عرش کا سایہ ملے، آپ کے صدقہ کا سایہ ملے، آپ جانتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ اس انسان کو سایہ ملے گا جو انسان اس دنیا میں سب سے زیادہ صدقہ کرتا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح الجامع کی روایت ہے، کہ کل امرئ فی دلی صدقتہ حتی یقضی بین الناس، کل قیامت کے دن لوگوں کے درمیان جب تک فیصلہ نہ کر دیا جائے انسان اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ جو انسان اس دنیا میں جتنا زیادہ صدقہ کو خیرات کا اہتمام کرتا ہوگا، کل قیامت کے دن اس کو اتنا بڑا سایہ نصیب ہوگا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن گرمی سے بچیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن سختی سے بچیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہمیں ڈھانپ لے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی رضا ہمیں نصیب ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی جنت ہمیں نصیب ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی خوشنودی ہمیں نصیب ہو، تو کہنے بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اسی میں ہمارے لیے خیر ہے، اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ سکون کی زندگی، اگر ہم چاہتے ہیں کہ بہتر سے بہتر زندگی، امن کی زندگی اس دنیا میں گزاریں، اور آخرت کی زندگی جو ہمیشگی کی زندگی ہے، دوام کی زندگی ہے، وہاں پر اگر ہم اپنی منمانی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اور آپ کو ضروری ہے کہ ہم اس دنیا میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن کر کے زندگی گزاریں، تب ہی ہمارے لیے خیر ہے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین زندگی کے ابتدائی 10 دنوں کے تعلق سے جو بھی باتیں کہی گئی ہیں، اللہ رب العالمین اس کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ رب العالمین عرش زندگی میں ہمیں کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر اور کثرت کے ساتھ نوافل کا اہتمام، کثرت کے ساتھ قرآن کی تلاوت، اسی طریقے سے کثرت کے ساتھ صدقہ کو خیرات اور دیگر مستحب اعمال کو انجام دینے کی توفیق دے۔ رب العالمین جو بھی مسلمان پریشان ہیں، اللہ رب العالمین ان کی پریشانی کو دور فرما۔ جو بھی مسلمان بیمار ہیں، اللہ رب العالمین ہیں شفا کاملہ واجلہ عطا فرما۔ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام کی حالت میں زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہمارا خاتمہ ہو۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔